دہشت گردوں، شدت پسندوں اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف کامیاب کارروائیاں۔ پاکستان میں سیکیورٹی صورتحال بہت بہتر ہو گئی، برطانوی وزارت داخلہ نے رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 2014 اور 2017 کے دوران پرتشدد واقعات میں ہلاکتوں کی شرح 73% کم ہوئی۔ 2001 سے 2018 کے دوران 66 شدت پسند تنظیموں اور حامیوں کے خلاف پابندی لگائی گئی۔ دہشت گردوں کے خلاف پاک فوج کی قیادت میں آپریشنز کو بھی کامیاب قرار دے کر انہیں سراہا گیا اور بتایا گیا کہ سیکیورٹی صورتحال میں بہتری پر ہزاروں قبائلی اپنے گھروں کو واپس آئے۔ 2018 کے پہلے 9 ماہ میں 83,000 قبائلی واپس گھروں کو لوٹے۔ برطانوی وزارت داخلہ کی رپورٹ کے مطابق 2014 کے بعد کراچی کی سیکیورٹی صورتحال میں بھی ڈرامائی بہتری آئی، جو پاکستان میں تشدد کے واقعات میں کمی کی بڑی وجہ ہے۔ رپورٹ میں پاکستان کو افغانستان سے شدت پسندوں کے حملوں کے درپیش چیلنج کا بھی ذکر کیا گیا۔